बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, जब से ट्रंप ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया तो हुकूमत वाले बहुत खुश थे, नाच नाच कर घुंघरू तोड़ दिए थे। इस्टेब्लिशमेंट के कैंपों में खुशी थी, हुकूमत के कैंपों में खुशी थी, पता नहीं क्या कुछ हो गया है। लेकिन उसके फौरी बाद राइटर्स की तरफ से खबर चल गई कि जनाब अमेरिका अगले हफ्ते पाकिस्तान पर पाबंदी लगा सकता है, वीज़ों के ऊपर पाबंदी लगा सकता है। तो ये एक बड़ी खतरनाक तरीन सूरत हाल थी। तो मैं आपको बता रहा था कि पाकिस्तान को एक बार फिर से दहशतगर्दी में झोंकने की कोशिश की जा रही है। मैं अब जो खबर आपको देने जा रहा हूं कि आज एक बार फिर से इमरान खान के व्हाइट हाउस में डंके बज चुके हैं। इमरान खान के मुतालिक सवाल हुआ आज बाकायदा तौर पर। आज जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान की रिहाई का सवाल उठा दिया गया। फिर क्या जवाब आया, क्या तफसीलात हैं, तमाम डिटेल्स मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग के अंदर रखनी है। और फिर वहीं पर दूसरी जानिब जनाब डोनाल्ड ट्रंप ने अगले माह दौरे का ऐलान कर दिया। और ये दौरा इतना सिग्निफिकेंट है इस पूरे खत्ते के लिए, पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे मुस्तकबिल का फैसला उस दौरे से होने जा रहा है। तमाम डिटेल्स उस दौरे के हवाले से भी आपके सामने आज के इस व्लॉग के अंदर जनाब मैंने रखनी है। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर कुछ लड़ाइयां चल रही हैं, कुछ लोग आपस में लड़ रहे हैं। जैसे शेर अब्दुल मवद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आजकल बोल रहे हैं। वो आजकल कभी इमरान खान के खिलाफ बोलते हैं, कभी इमरान खान के हक में बोलते हैं। उनकी समझ नहीं आ रही कि वो कहां पर खड़े हैं, कहां पर नहीं खड़े। तो जनाब हुकूमत ने एक तरफ तो अपना सामान पैक करना शुरू कर दिया, वहीं पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से डॉक्टर शहबाज गिल के हवाले से एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है जो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, मार्च का महीना 7 मार्च है आज, और 23 मार्च को तुमगाए हुस्न कारकर्दगी जो है वो जनाब सदारती अवार्ड दिया जाएगा अवान सदर के अंदर। तो कुछ सहाफियों जो हैं उनको उस अवार्ड के लिए नामजद किया गया है। अब जाहिर है हुकूमत के हाथ में तो ये अवार्ड देना नहीं होते। तो आज बाकायदा तौर पर ठप्पा लगाया गया। जैसे पीके फिल्म में वो आमिर खान जो है वो ठप्पे लगाते थे ना, कि ठप्पे के बगैर कुछ नहीं है। तो ठप्पा लगाया गया कि जनाब ये तर्जमान है और ये हमारी नौकरी करते हैं, ये हमारी रखवाली करते हैं। तो उसके अंदर जनाब हसन अयूब जो रावी के नाम से मशहूर हैं, उनको तुमगा हसन कारकर्दगी के लिए नामजद किया गया है। कामरान हामिद राजा, अनिका निसार, ये ARY न्यूज की एंकर, इन्होंने बड़ा बढ़ चढ़कर हुकूमती बयानिया जो है ARY न्यूज पर पहुंचाया है। मुनीफ फारूक गैर सरकारी तर्जमान जनाब, कौन नहीं जानते, कामरान शाही साहब को कौन नहीं जानते। और फिर नसरुल्लाह मलिक, जो गंद किसी और से नहीं करवाया, वो नसरुल्लाह मलिक साहब से करवाया। ये भी जो है पार्ट टाइम जर्नलिस्ट हैं। सरवर मुनीर राव साहब, ये कोई हैं जनाब, इनको अवार्ड देने के लिए वो नामजद किया गया है। मुजम्मिल सहरवर्दी, आप जानते हैं कि जो गलीज़ जुबान इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल होती है तो इनकी जुबान से इस्तेमाल होती है। कादी शुजात अली, जनाब ये कोई नात ख्वां है, उनके बारे में ज़्यादा कमेंट नहीं करूँगा। तो ज़ाहिर है कोई नात ख्वां है तो इनका जनाब जो है वो किया गया है कि इनको तुमगा हुस्न कारकर्दगी जनाब दिया जाएगा। अब ये लिस्ट जो है वो छप गई है। अब ये छाप है इनके ऊपर कि ये लोग जो हैं ये सरकारी तर्जुमान हैं, ये रजिस्टर्ड लोग हैं, कहां से बात करते हैं, कौन है, कौन किनको कंट्रोल कर रहा है। तो इस तरह की लिस्ट जारी करके बता दिया गया है कि ये लोग जो है वो कहीं और से बात किया करते हैं। चलें जनाब, मैं आपको अब खबर देना चाहता हूं कि डॉक्टर शहबाज गिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से क्या फारिग होने जा रहे हैं। ये जनाब बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं। शहबाज गिल साहब आजकल बड़ा जो है वो धड़ल्ले से बोलते हैं, पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए हैं और ये आजकल निजाम की आंखों में खटकते भी बहुत ज्यादा हैं। और शहबाज गिल जो है वो बहुत ज्यादा कभी कभी ज्यादा आउट ऑफ नो वे जाकर भी बात कर देते हैं। उस पर भी मुझे हमेशा उनसे गिला रहता है कि उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन उन्होंने शेर अब्दुल मदद के हवाले से और खैबर पख्तूनख्वा की करप्शन के हवाले से सवाल उठाया और वो जायज सवाल था। डॉक्टर शहबाज गिल ने खबर दी, और की खबर मेरे पास भी थी, मैंने भी आपको अपने चैनल के जरिए दी कि केपी की गवर्नमेंट ने शेर अफजल मदद को 4 करोड़ रुपए के फंड उस वक्त जारी किए जब इमरान खान ने शेर अफजल मदद को निकाल दिया था। जब PTI ने उनके निकालने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया था तो उसके बाद अली अमीन गंडापुर की गवर्नमेंट ने उनको डेवलपमेंट के नाम पर फंड जो है वो लकी मदद के 4 करोड़ रुपए के दिए। किस नाम पर दिए? शेर अफजल मदद तो साबित रहनुमा PTI थे, तो उनको ये 4 अरब के फंड जो है वो कहां से दिए गए। तो जनाब शेर अफजल मदद के हवाले से शहबाज गिल ने कहा कि वजह यह है कि वो सारा पैसा जेब में डाल दिया जाएगा। एस्टैब्लिशमेंट ने शेर अब्दुल मदद को लॉन्च ही इसी वजह से किया था और शहबाज गिल ने जनाब शेर अब्दुल मदद को आड़े हाथों लिया। जिसके बाद फैसल अमीन खान जो अली अमीन गंडापुर के भाई हैं, तो उन्होंने कहा कि रिस्पॉन्ड टू क्लिक बेट ब्लॉगर शहबाज गिल। अब वो अपनी पार्टी के बंदे जो पॉलिटिकल कमेटी का हिस्सा है शहबाज गिल, तो उसके ऊपर बात कर रहे हैं। क्लिक बेट लेने के लिए ये ब्लॉगर काम करता है। ये हमने कोई ऐसे डेवलपमेंट फंड जो हैं किसी MLA और MP को नहीं दिए और ये सारा कुछ जो है वो गलत है, ये खिलाफी कानून है।
اور یہ سارا کچھ جو ہے ہم نے کسی گورنمنٹ آفیشل کو اس طرح کی جو ہے وہ کام کرنے کی اجازت نہیں تھی. اب شیر عبد المرد نے اس کے اوپر اپنا جواب دیا کہ آخر وہ وقت آ گیا ہے کہ یوٹی پلیٹ فارم کو شہباز گل اور عمران ریاض کے ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ میں لے کر جائیں تاکہ ان کی نفرت، بدنامیوں اور زہر برآمد کرنے والے اکاؤنٹس پر پابندی لگائی جائے. نئے پیکل قانون 2025 کے تحت سوشل میڈیا پلیٹ فارم اور اس کے صارفین کے خلاف ایسے اکاؤنٹس پر پابندی لگانے کا دعویٰ کیا جا سکتا ہے. حکومت پاکستان سائبر لا، ریگولیٹری اتھارٹیز اور پی ٹی اے دونوں سائبر ٹھگوں کے ساتھ دیگر جواب دہندگان ہوں گے. یعنی کہ ان کو ٹھگ بھی انہوں نے کہا اور پیکا لا کا استعمال بھی کر رہے ہیں. شیر افضل محمد کو شرم آنی چاہیے کہ اس پیکا لا کے ذریعے لوگوں کی زبانیں بند ہو رہی ہیں. اس پیکا لا کے خلاف ہر شخص کھڑا ہوا، اس پیکا لا کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کھڑی ہوئی. بھائی تم کیا کر رہے ہو؟ تم اسی کو استعمال کر رہے ہو، اسی کالے قانون کو استعمال کر رہے ہو، تم بینگ اے لائر استعمال کر رہے ہو. تم رانگ نمبر ہو. میں تمہارے بارے میں ہمیشہ بات کر رہا تھا کہ تم رانگ نمبر ہو. آج سے 7 مہینے پہلے میں تمہیں بتا رہا تھا کہ شیر افضل مروت پی ٹی آئی کے اندر ایک رانگ نمبر ہے، لیکن کوئی بات ماننے کو تیار نہیں تھا. آج اس کا کالا چہرہ قوم کے سامنے آ گیا. اس نے کیا کچھ نہیں کیا. آج بھی یہ عمران خان کا نام استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس کو کون ہوئی شیر افضل مروت بفور May 9 کوئی نہیں جانتا تھا. کوڑے کا ڈھیر بنا دے گا عمران خان اس کو، کوڑے کا ڈھیر. آپ نے دیکھا اس سے پہلے جہانگیر ترین کا حال لے لیا آپ نے. علیم خان کی سیاست، نواز شریف کی سیاست، شہباز شریف کی سیاست، مریم نواز کی سیاست، پرویز خٹک کی سیاست، کس نہ جانے سیاست عمران خان نے تباہ کر دی. کوئی شکل دکھانے کے لائق نہیں رہا. وہ کدھر گیا راجہ ریاض؟ کدھر ہے راجہ ریاض؟ مجھے دکھائیں ذرا راجہ ریاض. دکھائیں مجھے محمود خان، دکھائیں مجھے جو علیم خان، دکھائیں مجھے آپ جہانگیر ترین. منہ چھپاتے پھرتے ہیں، یقین کریں تم بھی منہ چھپاتے پھرتے ہیں. میں بھی آپ کو بتا رہا ہوں. یہ ایک جانب تو جناب یہ خبر ہے. آگے بڑھتے ہیں کہ اس وقت حکومت کا سامان پیک ہونا شروع ہو گیا ہے کہ جو عمران خان کے وائٹ ہاؤس میں ڈنکے بجے ہیں جناب. جو پریس بریفنگ ہو رہی تھی اور ٹرمپ کا اگلے ماہ دورہ کرنے کا اعلان، یہ کیا معاملہ ہے کہ کون سا دورہ ہونے جا رہا ہے، اس پر بھی بات کر لیتے ہیں جناب. اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ جو امریکہ کا ہے وہ ہفتہ وار ان کی بریفنگ ہوتی ہے. تو ظاہر اس میں ان کے جو نئے وائس رائے تو اس کی وہ بریفنگ تھی. تو اس بریفنگ کے دوران صحافی نے عمران خان کی رہائی کے متعلق سوال پوچھ لیا. عمران خان کا نام لے کر رہائی کے متعلق سوال پوچھا. ساتھ ہی انہوں نے جو دہشت گرد ہم نے واپس کیا شریف اللہ، اس کے متعلق سوال پوچھ لیا. 2-3 سوال اکٹھے تھے صحافی کے. تو جب یہ سوال پوچھا گیا اس اسٹیٹ بریفنگ کے دوران تو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی، تو جناب امریکی جو ریپرزینٹیٹیو ہیں انہوں نے اس کا جواب دینے سے گریز کیا. عمران خان کی رہائی سے متعلق انہوں نے کوئی اس پر بات نہیں کی، جس پر حکومت والے خوش ہیں. دیکھیں جی اس وقت امریکہ کے اندر عمران خان یتیم ہو گئے ہیں. دیکھیں امریکہ عمران خان کے اوپر بات ہی نہیں کرنا چاہتا، وہ سوال کا جواب بھی نہیں دینا چاہتا. میں آپ کو بتاتا ہوں وجہ کیا. وجہ یہ ہے کہ 2-3 وجوہات ہو سکتی ہیں. صحافی نے 2-3 سوال اکٹھے کر لیے جس میں ایک سوال اسکپ ہو جاتا ہوتا ہے، یا وہ ایک معاملہ بنا جس کی وجہ سے وہ بات نہیں ہو سکی. دوسرا یہ کہ امریکہ اس کے اوپر کھل کر بات ابھی کرنا نہیں چاہتا، ابھی پالیسی واضح نہیں ہوئی ہوگی یا پیچھے سے پالیسی نہیں ہوگی. ظاہر ہے ڈونلڈ ٹرمپ ابھی انہوں نے حال ہی کے اندر اپنا آفس سنبھالا ہے، تو ابھی ان کی نظر جب اس طرف زیادہ پڑے گی تو پھر ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ اس حوالے سے کیا کرتے ہیں. لیکن ابھی تک امریکہ کی پالیسی جو ہے واضح نہیں ہوئی. تیسرا یہ ہو سکتا ہے کہ اگر پالیسی واضح ہے تو امریکہ اس کے اوپر اوپنلی ڈسکشن کرنا نہیں چاہتا. ظاہر ہے جیسے نواز شریف کے حوالے سے بل کلنٹن کا پریشر تھا، تو اس طرح سے اوپنلی ڈسکشن ہو نہیں سکتی، کیونکہ ٹرمپ جو ہے وہ جی آپریشن کے خلاف ہے، ٹرمپ مداخلت کے خلاف ہے. تو ٹرمپ اوپنلی اس طرح کی جو ہے چبل نہیں مارے گا. تو لہٰذا یہ 2-3 وجوہات ہو سکتی ہے جس کے اوپر یہ بات جو ہے وہ نہیں ہوئی. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو ولسن جو ہے وہ دو قراردادیں پیش جناب وہ لانے جا رہے ہیں. اور جو ولسن جو ہے وہ کہتے ہیں میں نے اکیلے کام نہیں کیا، میری پارٹی میرے سے کروائی. یہ ہماری پالیسی ہے. یعنی کہ ایک تو وہ پاکستان کی اہم شخصیات کی پابندی کے حوالے سے قرارداد ہے، اور ایک اور وہ قرارداد جو ہے وہ لائیں گے جس کے حوالے سے جناب وہ پیش کی جائے گی. دیکھتے ہیں کہ وہ اب کب لائی جاتی ہے. تو اس کی تیاریاں جو ہے جناب کی جا رہی ہیں. اب ہماری پولیٹکس کے اندر جناب جو سعودی عرب ہے جو ہمارے اس پورے ملک پر اثر انداز رکھتا ہے، عرب ممالک بہت اثر انداز رکھتے ہیں. اور ٹرمپ نے کوئی میسج دینا بھی ہو یا امریکہ نے کوئی میسج دینا ہو تو عرب ممالک کے ذریعے پاکستان آتا ہے. یہ بھی آپ کو میں بتا رہا ہوں. اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں، خبر یہ دینا چاہتا ہوں ڈونلڈ ٹرمپ کے دورے کے حوالے سے کہ وائٹ ہاؤس میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ سعودی عرب سے کہا ہے کہ امریکی کمپنیوں میں $1 ٹریلین یعنی کہ $1000 ارب سرمایہ کاری کریں تو میں آؤں گا. تو انہوں نے کہا کہ سعودی عرب ایسا کرنے پر راضی ہو گیا ہے. اب یعنی کہ سعودی عرب جو ہے وہ امریکہ کے اندر $1000 ارب کی سرمایہ کاری کرنے جا رہا ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے وہ اعلان کر دیا ہے اور وہ امریکی کمپنیوں میں سرمایہ کاری کرے گا. تو اس لیے ممکنہ طور پر 1.5 ماہ میں سعودی عرب جناب جا رہا ہوں. ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ سعودی عرب جانے کا انہوں نے اعلان کر دیا ہے. ٹرمپ نے کہا کہ سعودی عرب کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں. سعودی عرب فوجی سازوسامان سے دوسری چیزوں کی خریداری کے لیے امریکی کمپنیوں کو بہت زیادہ رقم ادا کرنے
جا رہا ہے. تو جناب یہ آپ اندازہ کریں کہ اس وقت اگلے 1.5 ماہ کے اندر سچویشن کلیئر ہو سکتی ہے. اگلے 1.5 ماہ میں اگر پاکستان تحریک انصاف وہاں پر اپنا اثر رسوخ بنانے میں کامیاب ہوگی امریکہ کے اندر, تو پھر کچھ نہ کچھ عمران خان کے حوالے سے, کیونکہ وہ سعودی عرب آ رہے ہیں اور پھر سعودی عرب آ رہے ہیں تو ظاہر پاکستان کے بہت قریب ہیں, اور پھر امریکہ کا اور سعودی عرب کا ڈائریکٹ پاکستان کے اوپر انفلوئنس ہونا, اس دورے کو آپ اس کے ساتھ ملا کر دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا, بہت ساری گتھیاں آپ کو سلجھنا شروع ہو جائیں گی. کچھ نہ کچھ اگلے 1.5 ماہ کے اندر اس خطے کے حوالے سے بھی ہونے جا رہا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس میں اپنے لازمی خیال کے بعد پاکستان زندہ باد.